بسم الله الرحمن الرحيم. جامعہ اشرفیہ مبارک پور کا اعلان. رمضان سن 1444 ہجری کا چاند نہیں دکھا. آج 29 شعبان 1444 ہجری مطابق 22 مارچ 2023 عیسوی بدھ. رمضان 1444 ہجری کا چاند نہیں دکھا اور نہ ہی دیار ہند کے کسی مقام سے کوئی ثبوت فراہم ہوا. اس لیے فیصلہ کیا جاتا ہے کہ کل 23 مارچ جمعرات شعبان کی 30ویں تاریخ ہے اور 24 مارچ جمعہ یکم رمضان 1444 ہجری ہے. کل 23 مارچ کا دن گزار کر غروب آفتاب کے ساتھ رمضان المبارک کا آغاز ہوگا اور کل سے ہی تراویح پڑھی جائے گی انشاءاللہ تعالی. محمد نظام الدین رضوی صدر شعبہ افتاح جامعہ اشرفیہ مبارک پور 29 شعبان المعظم 1444 ہجری 22 مارچ 2023 ہجری. حاضرین مجلس قضا نعیم اختر امام جامع مسجد راجہ مبارک شاہ محمد عرفان عالم استاد جامعہ اشرفیہ مبارک پور محمد ساجد علی مصباحی استاد جامعہ اشرفیہ مبارک پور اختر حسین فیضی استاد جامعہ اشرفیہ مبارک پور محمد محبوب عزیزی ماہنامہ اشرفیہ مبارک پور جمیل احمد عزیزی سابق استاد جامعہ اشرفیہ مبارک پور محمد ضیاء الدین برکاتی فارغ التحصیل جامعہ اشرفیہ مبارک پور. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جامعہ اشرفیہ مبارک پور کا اعلان. رمضان سن 1444 ہجری کا چاند نہیں دکھا. آج 29 شعبان 1444 ہجری مطابق 22 مارچ 2023 عیسوی بدھ. رمضان 1444 ہجری کا چاند نہیں دکھا اور نہ ہی دیار ہند کے کسی مقام سے کوئی ثبوت فراہم ہوا. اس لیے فیصلہ کیا جاتا ہے کہ کل 23 مارچ جمعرات شعبان کی 30ویں تاریخ ہے اور 24 مارچ جمعہ یکم رمضان 1444 ہجری ہے. کل 23 مارچ کا دن گزار کر غروب آفتاب کے ساتھ رمضان المبارک کا آغاز ہوگا اور کل سے ہی تراویح پڑھی جائے گی انشاءاللہ تعالی. محمد نظام الدین رضوی صدر شعبہ افتاح جامعہ اشرفیہ مبارک پور 29 شعبان المعظم 1444 ہجری 22 مارچ 2023 ہجری. حاضرین مجلس قضا نعیم اختر امام جامع مسجد راجہ مبارک شاہ محمد عرفان عالم استاد جامعہ اشرفیہ مبارک پور محمد ساجد علی مصباحی استاد جامعہ اشرفیہ مبارک پور اختر حسین فیضی استاد جامعہ اشرفیہ مبارک پور محمد محبوب عزیزی ماہنامہ اشرفیہ مبارک پور جمیل احمد عزیزی سابق استاد جامعہ اشرفیہ مبارک پور محمد ضیاء الدین برکاتی فارغ التحصیل جامعہ اشرفیہ مبارک پور.